الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والتين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وأهل بيته وذريته وأولياء ملته وعلماء اهل سنته اجمعين اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم انما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت ويطهركم تطهيرا آمنت بالله صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما आवाज़ बुलंद पढ़ो والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلک و صحابک یا محبوب رب العالمین اللہ رب العزت حمد و ثنا اس تے پیارے حبیب کبریا شب اسرا دے دولا باعث ارض و سما والی ارب و عجم والی مدینہ صاحب معطر پسینہ سرور قلب و سینہ راحت قلب و جان جان کائنات بلکہ جان جہان کائنات حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وآصحابہ وبارک وسلم دی بارگاہ بے کس پناہ دے اندر ہدیہ درود و سلام عرض کرنا بعد نہایت ہی واجب التعظیم علماء کرام و ثنا خانان شیریں لسان واجب القد بزرگ و عزیز دوستو السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ اج دی نورانی محفل پاک با سلسلہ ذکر اہل بیت اطہار و شہداء کرب و بلا انعقاد پذیر ہے جس دے اندر احکر نو حاضری دا شرف حاصل ہو رہا ہے میرے مسلک دے معتبر علماء کرام میرے سٹیج دی زینت نے تسی انہاں دا دیدار کر رہے ہو مجھ گناہگار نو بھی آپ حضرات دی زیارت دا شرف حاصل ہو رہا ہے تہاڈا ذوق شوق ویکھ کے میرا دل لے کہنے تے مجبور ہے کہ میرے دامن میں تو کانٹوں کے سوا کچھ بھی نہیں لیکن آپ تو پھولوں کے خریدار نظر آتے ہیں اللہ تعالیٰ آپ حضرات دے ذوق نو سلامت رکھے محبت نو اسی طرح جوان رکھے گوڈے تھلے کرو عادت اور عبادت وچ فرق کرنا سیکھو گوڈے اتاں کھڑے کر کے باواں دا وڑ مار کے بہنا ہے ساڈی عادت ہے پر جدوں محفل پا کے جا کے دو زانو ہو کے یہ چوکڑی مار کے بیٹھیے تے ویکھن والا سمجھ جاندا ہے عادت وچ نہیں عبادت وچ بیٹھے
इस वास्ते थोड़ी तवज्जो अगर है तो फिर सुभान अल्लाह आखो के पिछलिया का मैनू पता लगना है क्योंकि सामने लाइट के पिछे मैनू कोई शायद नजर नहीं आ रही तुसा बोलना है तो पता लगना है। जनाब जीनत नुकाबा अहले सुन्नत का फखर जनाब अलहाज मोहम्मद इफ्तखार रिजवी साहेब मदज़िल्लाह अल आली आप अहले बैत अतहार दी शान खूबसूरत अशार दे नाल साडे कुलूब अज़हान नूं मुअत्तर फरमा रहे सन। मेरे तो कबल जीनत उल उलमा सरमाया अहले सुन्नत हजरत मोहम्मद जी शान चिश्ती साहेब मदज़िल्लाह अल आली जिन्होंने हजरत अब्बास अलैहिस्सलाम आप दी शाने पाक दे हवाले नाल बयान फरमाया मुझ ना चीज नूं भी तुहाडी ज़ियारत दा शरफ हासिल हो रहा है। तुहाडा ज़ौक शौक मेरे पेशे नजर है और तुहाडी अगर तवज्जो मेरे वल रही तो फिर इंशाअल्लाह मैं कुछ तुहानूं सुना जावांगा। लेकिन मैं जल्दी जल्दी अपनी तकरीर दा आगाज करना है क्योंकि मेरे तो बाद भी उलमा मौजूद ने। तुहाडी तवज्जो अगर मेरे वल होई तवज्जो भाई इन्नमा मैं तर्जमा तकरीर मेरी शुरू है तवज्जो करे इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिब अनकुम रिज्स अहलल बैत बेशक अल्लाह इरादा फरमांदा है ए नबी दे घर वालों अल्लाह तुहाडे तो रिज्स दूर फरमा दे वयुतहिरकुम तत्हीरा और तुहानू ऐसा पाक करे जैसा पाक करने दा हक है। माशाल्लाह बड़ी तरह सुभान अल्लाह आखी है जिन्नी किसी समझ आई उन्हें कह दी। मैं तर्जमा एक बार फिर सुना लगा इन्नमा युरीदुल्लाहु लियुज़हिब अनकुम रिज्स अहलल बैत बेशक अल्लाह इरादा फरमांदा है ऐ नबी दे घर वालों अल्लाह तुहाडे तो रिज्स दूर फरमा दे वयुतहिरकुम तत्हीरा और तुहानू ऐसा पाक रखे जैसा पाक रखने दा हक है। नाराए तकबीर नाराए रिसालत नाराए हैदरी शाने अहले बैत अतहार। मलक बरादरान ने आज इस माफले पाक का इनेकाद किया है। मरहूमीन अल्लाह करवट करवट जन्नत नसीब फरमाए ते जिन्हां अज इस माफल नूं सजाया अल्लाह ताला इन्हां दे इल्म अमल उम्र च रिजक च कारोबार च अल्लाह बरकतां अता फरमाए। तुहाडी तवज्जो मेरे वल होवे जिहड़े आ गए हो अल्लाह तुहाडियां नेक हाजात तो ख्वाहिशात नूं पूरा फरमाए। मैं जल्दी जल्दी नाल गल नूं मुकम्मल करना है। मैं पहले तर्जमा कीता सी ऐसा पाक करे अमूमी तौर ते उलमा इन्ना मा तो तर्जमा शुरू करदे ने पर मैं वायुतहिरकुम तो तर्जमा शुरू करना है। मैं तर्जमा पहले कीता सी ऐसा पाक करे जैसा पाक करने दा हक के पर इमाम फखरुद्दीन राजी के हवाले नाल मैं तर्जमा जड़ा कीता ऐसा पाक रखे जैसा पाक रखने दा हक के। ओ मुसलमानों पाक करने च रखने च बड़ा फर्क है। कपड़े नु नजासत लग जाए तो कपड़ा पाक करी दे जिस्म नु नजासत लग जाए तो जिस्म पाक करी दे पर मस्जिद पाक रखी दी है। मेरे जुमलिया दी केड़ा केड़ा कदर करदा है। अगर तुसा अग्गे किसे कोलों सुने ने ते फिर बेशक चुप रवे आजे जे मैं सुना रहा ते फिर सुभान अल्लाह खड़ी है। कपड़े नु नजासत लग जाए ते कपड़ा पाक करी दे जिस्म नु नजासत लग जाए ते जिस्म पाक करी दे पर मस्जिद पाक रखी दिए। रब्बे कायनात ने फरमाया वायु तहरा कुन तहीरा फरमाया मेरे नबी दे घर वाले आए ते तहीर नाजिल होण तो पहले भी पाक सन असा बाद विच भी पाक रखे। ये उत्ते मैं पहला रिज्स बयान करन लगा ताकि गल वाजे हो जाए किस तरह रखे है। अल्लाह फरमांदा अलैकुमुल मैता तवद्दम तुहाडे ते मुर्दार हराम है तुहाडे ते खून हराम है। हुण फिक ही मसला है मेरे तुहाडे जिस्म विचों निकलन वाला खून अगर एक दिरहम दे बराबर या हथेली दे बराबर कपड़े नूं लग जाए ते मेरी तेरी नमाज नहीं हुंदी। अल्लाह करे तू गल तक किवें पहुंचना है। मेरे ते तुहाडे जिस्म विचों निकलन वाला खून अगर एक दिरहम दे बराबर या हथेली दे बराबर अगर कपड़े ते लग जाए मेरी तेरी नमाज नहीं। ओए करबला दे मैदान च हुसैन पाक दे जिस्म दे जप्पे जप्पे तो खून निकलिया
हुसैन पढ़ के दसीए एक कोई नहीं कह सकता नहीं हुई ओए पता चल गया तेरा मेरा खून और हुसैन दा खून हो हुसैनियत करबला का शाह हुसैन जिस्म दा फासिद खून बाहर निकल जाए और तवज्जो करे जी आका ने पछ लगवाए ते कटोरे विच प्याले विच खून जमा करके आका अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर नु फरमाया इनू बाहर जाके महफूज करिया ओ बकरियां दे वाड़े चले गए एक नजर मुस्तफा दे खून वाल एक नजर जमीन ते फिर दिल च सोच आ गई इश्क ने जोश मारिया ए मुस्तफा दा खून है ते जमीन ते रोड़ा प्याला मुंह नाल ला के खून पी लिया सब तो पहला ते अब्दुल्ला इब्ने जुबैर ने ए दसया पर मेरा तेरा पछने वाला खून पलीत पर मुस्तफा दा पछने वाला खून भी पाक है जिस वेले प्याला पी लिया ना ते बुल्ला उते जीब फेर दे अंदर दाखिल होए आका मुस्कुरा के फरमाया पी आया अर्ज की हुजूर पी आया आका ये नहीं फरमाया तेनू नहीं कुरान दा पता के खून हराम है जा उंगली मार के क्या करके आ या उल्टी करके आ मेरे आका फरमाओ सहाबा जिन्हें जन्नती वेखना है एदे वल वेख यानी आका दस छड्या तुहाडा खून हो रे मैं मुहम्मद दा खून हो रे हुण असां वेखना पाक रखिया किवें हजरात हुण तवज्जो करो मेरी तुहाडी अम्मी जान पाक सिद्दीक दी पाक सिद्दीका बेटी है हजरत आयशा तुझ सिद्दीका अधिकार दी अल्लाह होता लाना आप दे कोनो किसे सवाल कीता सजदा कायनात दे मुतलक तुहाडा की ख्याल है आपने फरमाया कैफाया सिफहा की सिफता बयान करा मैं फातिमा दिया वाला दल हसना बाद जोहरे वसल्ला बिलसर फरमाया फातिमा ओ पाक पीपीए जिन्हें जोर तो बाद हसन जने आए असर दी नमाज मुसल्ले ते खलो के अदा फरमाइए हजरात बच्चा पैदा हुए 40 दिन तक औरत ना पाक रही थी ये रब्बे काबा दी कसम है रब्बे कायनात ने सैयदाए कायनात नो अवार जाते निछवानिया तो पाक पैदा फरमा अवार जाते निछवानिया तो पाक पैदा कीते हजरत अस्मा बिनते उमैस रदी अल्लाह तआला अनहा अस्मा बिनते उमैस हजरत अबू बकर पाक दी बीवी है ते सैयदा जहरा दी कनीज है एक वारी भी हजरत अबू बकर पाक ने नहीं आख्या बुड्ढी मेरी है ते जावे उधर जेड़े साडे नाल नाराज ने या एक वारी सैयदा कायनात ने नहीं आख्या उना ते साडा हक ही नहीं दित्ता ते तू उधर की लैण वास्ते तू साडे वल की लैण वास्ते आउनी रोहा बाओ बई ना हो आपस च रहम दिल हजरात अस्मा बिनते उमैस हुजूर दी बारगाह च आ गईयां अर्ज कीती आका अगर बच्चा पैदा होण वाला होवे कोल औरत दा होना जरूरी है आका इजाजत दियो हसन पाक दी विलादत बसादत हजरत अस्मा बिनते उमैस हजरत सैयदा पाक दे कोल गईयां आप वेख के हैरान रह गईयां ओए लोगो आपने सोचिया अगर बच्चा पैदा होवे बच्चा पलीत होंदा है मां पलीत होंदी है जगह पलीत होंदी है पर बच्चा भी पाके फातिमा पाके जगह भी पाके आका दी बारगाह च आ गईयां अर्ज कीती आका बच्चा पैदा होवे बच्चा पलीत होंदा है मां पलीत होंदी है जगह पलीत होंदी है आका तुहाडा नवासा भी पाके पच्ची भी पाके
جگہ بھی پاک آقا فرمایا اسما قرآن پڑھ کے ویکھ رب کائنات نے میرے گھر والوں یہ جگہ پاک فرمایا اے نام ورگا اور کوئی پاک نہیں ہو سکتا میرے آقا فرمایا نہیں کوئی جنبی مسجد وچ نہیں جا سکتا کیونکہ جنبی پلیت ہوندا ہے مسجد پا کے جنبی پلیت ہوندا ہے کوئی جنبی مسجد وچ نہیں جا سکتا جناب دی حالت وچ یا میں جا سکنا یا علی تو جا سکنا ہے یعنی آقا دسیا میری ذات بھی پاک علی بھی پاک فاطمہ پاک حسن بھی پاک حسین بھی پاک ان کی پاکی کا خدائے پاک کرتا ہے بیان ان کی پاکی کا خدائے پاک کرتا ہے بیان آیا ہے تطہیر سے ظاہر ہے شان اہل بیت آیا ہے تطہیر سے ظاہر ہے شان اہل بیت حضرات ہن توجہ کرو جے سستی بالا وقار دا اسی ذکر کرن واسطے آیا او سستی دا نام ہے حسین کون حسین کربلا کشا حسین واہ حسین واہ اگر کربلا کشا حسین آکھیا جائے نا تے آکھنا واہ حسین واہ حسین کربلا کشا حسین واہ حسین واہ حسین واہ حسین کون امام حسین پاک حضرات توجہ جدی ماں چکی چلائے تے قرآن پڑھے آئے حضرات آٹا گننے تے قرآن پڑھے روٹیاں پکائے تے قرآن پڑھے وہ روٹیاں کھوائے تے قرآن پڑھے حضرات لوریاں سنائے تے قرآن پڑھے ایک دن حسین پاک فجد جا گئے عرض کیتی امی جان تساں چکیاں چلائیاں تے قرآن پڑھیا آٹا گنیا تے قرآن پڑھیا روٹیاں کھوائیاں تے قرآن پڑھیا لوریاں سنائیاں تے قرآن پڑھیا اما اس جگہ تے پڑھے قرآن دا حق ادا نہیں کر سکدا پر حسین وعدہ کردا اے میں کربلا دی سرزمین تے تیرے پڑھے قرآن دا حق ادا کراں گا سجدہ زمین تے کر جاواں گا قرآن نیزے دی نوک تے پڑھ جاواں زمین تے کر جاواں گا قرآن نیزے دی نوک تے پڑھ جاواں گا آقا حسین مصطفیٰ دے حضور لیٹے نے الحاج افتخار رضوی صاحب دامہ ذلہ حضور نے پباں تے کھڑیاں کر لیا امام پاک نو چھوٹی جنی عمر ہے اپنیاں انگلاں انج کر کے حسین دے ہاتھ وچ پھڑائیاں آقا فرمایا حزکا یا حسین حسین اگے آ جا حسین پنڈلیاں تے آ گئے حزکا یا حسین ہور اگے آ جا حسین گٹنیاں تے آ گئے حزکا یا حسین حسین اگے آ جا حسین زانواں تے آ گئے حزکا یا حسین ہور اگے آ جا حسین پیٹ تے آ گئے حزکا یا حسین حسین ہور اگے آ جا حسین اس سینہ اے اوے پاک تے آ گئے جدیاں قسماں رب کائنات نے اے قرآن وچ فرمائیاں علم نشر لک صدرک ووضعنا عنک وزرک الذی انقذ ظہرک ورفعنا لک ذکرک اس سینہ پاک تے آ گئے آقا فرمایا حسین گردن نیویں کرو حسین پاک گردن نیویں کیتی ہے آقا فرمایا حسین اوے منہ تے کھول
आका हुसैन ने अपना मुंह खोलिया, आका ने अपनी जुबान अधर हुसैन पाक दे मुंह च पाई है। हुसैन नबी पाक दी जुबान इंज पिया चूसदा है जिवें खजूर दी गुठली चूसी। حضرت علامہ مولانا صاحبزادہ محمد سفیان آسی صاحب آپ بھی تشریف آوری ہوئی، میں دل دی اتھا گرائیاں نال ویلکم کراں گا۔ ملک برادران نو میرا بھائی بلال بٹ صاحب جنج مہماناں نال پیار اور کرم نوازی جس عقیدت نال سب مہماناں نو ویلکم کر رہے ہیں۔ بیٹا بیٹھ جاؤ یار، کی وقت پہ گیا تانوں، اوہ بیٹھ جاؤ باقی سویرے کر لینا، بس کرو تاری مہربانی، چپ کر کے کری جاؤ جی، میں 75 سالہ تو حکمران پہ کر دیں، چپ کر کے کام پاؤ، چپ شابش۔ اے چپ علامہ مولانا سفیان آسی صاحب آپ تشریف لے آئے ہیں، ان تہاڈی توجہ اگر ہے تو سبحان اللہ کھو اینج نہیں اچھی آکھو سبحان اللہ، جڑے حسین پاک دے ذکر چاہے ہو، اگر کوئی چودھری ہے تو وہ سمجھدا کہ میں مولوی دے آکھن تے اج سبحان اللہ نہیں آکھنی، بے شک اٹھ کے چلا جائے، جڑے حسین دے در دے کمی بن کے آئے بازو کھڑا کر کے آکھ سبحان اللہ۔ نبی پاک صاحب الاولاد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے حسین پاک دے منہ وچ اپنی زبان پائی، حسین پاک حضور دی زبان انج چوس دے نے جویں کھجور دی گٹھڑی چوسی دی ہے۔ آقا نے فرمایا حسین پتہ ہی زبان کیوں چوسائی ہے، اس زبان تے کدی جھوٹ دا کلمہ نہیں آیا، اے زبان ہمیشہ حق بولدی ہے، جتھے بھی مشکل وقت دین تے آ جائے تے حق بولنا ہے۔ بڑی توجہ ہے، اچھی آنکھو سارے سبحان اللہ۔ حضرات ہن توجہ کرو، دین نو یزید دی بیماری لگ گئی، او دین نے لوکاں نو پکاریا، اوئے لوکو تواڈے وچوں کون ہے جیڑا مینوں بچائے میرا علاج کرائے؟ حضرات دی مکار توجہ کرو، جدوں لوکاں وچوں کوئی اگے نہیں آیا، دین سوچیا اوتھے جانا جتھوں آیا واں، دین مدینہ پاک حسین پاک دے دروازے تے آ گیا، آواز دتی یا حسین میں تیرے نانے دا اے لے آیا ہویا دین، جتھے توں پروان چڑھیا اوتھے میں پروان چڑھیا، جس سینے تے تسی کھیڑ دے رہے اسے سینے تو میں پروان چڑھیا۔ حضرات دی وقار توجہ کرو، وہ کہندا ہے اج یزید دی بیماری لگ گئی ہے، حسین میرا علاج کراؤ، اپنی امشیر نو جا کے حسین پاک دسیا دین بیمار ہے، اونوں یزید دی بیماری لگ گئی ہے، آخیا ویرا اینوں دوائی لے کے دیاں گے ٹھیک ہو جائے گا، آخیا ہمشیر جدوں بیمار لاگر ہو جائے دوائیاں تو کم ٹپ جاندا ہے پھر خون دی لوڑ پیندی ہے، آخیا ویر تسی نبی پاک دے ممبر دے وارث ہو، اج دے دن قریب نے اعلان کریا جے اوئے لوکو اوئے خون دے ہو دین بیمار اینا خون اکٹھا ہو جائے گا کہ دین بچ جائے گا۔ آقا حسین فرمایا ہمشیر جدوں بیمار لاگر ہو جائے دوائیاں تو کم ٹپ جائے پھر خون دی لوڑ پیندی ہے، ہمشیر پھر خون ہر کسے دا نہیں لگدا، او دا لگدا ہے جدے نال او دے خون دا گروپ ملدا ہوئے، ہم شیر دین دے خون نال میں حسین دے خون دا گروپ ملدا ہے، دین دے خون نال علی اکبر دے خون دا گروپ ملدا ہے، دین دے خون نال عباس دے خون دا گروپ ملدا ہے، دین دے خون نال اونوں محمد دے خون دا گروپ ملدا ہے۔ حضرات دی وقار توجہ کرو، تھوڑی دیر تو بعد
हुसैन पाक दे थमे अंदर हजरत बीबी जैनब पाक आ गईयां। अर्ज कीती वीरा एक गल करण आईयां, मैं ते मां दे कोल नूं पानी पई देनियां। आखरी वेले मेरी मां ने वसीयत कीती सी जैनब अपने वीर दा औखे वेले साथ ना छड़ी, मैं साथ दे बाण वाली हमशीरा तेरे कोलों वादा लैण वास्ते आई हां। तेरे सिर ते नाने दी दस्तार, मेरे सिर ते अम्मा फातिमा दी चादर, वीरा वादा कर ले नाने दी दस्तार नो तू ना डिगण देवी, अम्मा दी चादर नो दाग मैं ना लगण दिया। हजरात दर्दे दिल रखण वाले हजरत बीबी जैनब पाक अपने खेमे जा गईयां, अपने पुत्रां नूं नाल लै लिया, हाथ पिछे कीते होए ने। ओए लोको हजरत इमाम हुसैन दे खेमे दे विच आ गईयां, आखिया वीरा कुछ मंगण वास्ते आईयां, आखिया मैं अली दा पुत्तर हां, हमशीर बोलते सही की मंगना चाहने हैं। आख्या नाना जान फरमाया कर दे सन सदा का तुरतुल बला, अगर मुसीबत आ जान सदका दईए ते टल जांदियां ने, इस तो अगे मुसीबत और कदों आउणियां ने। मेरे वीर मैं सदका देना चाहने हां, आख्या हमशीर सदका केड़ा अपने दोवे पुत्र सामने करके हजरत सानिए जहरा, आख्या वीरा मेरी मेहनत दे ए पाले हुए ने इना नूं दीन तो कुर्बान होण दी इजाजत दे। इमामे पाक ने घुटने जमीन ते लाए, अपने भाणजियां नूं सीने नाल लाया, आख्या हमशीर किसे वीर दा दिल नहीं करदा अपनी हमशीर दी गोद खाली करे, जा जा के इना नूं पाल इना नूं जवान कर। आख्या वीरा तू अली दा लाल है, मैं अली दी धी हां, अगर इनकार कीता अली दी बेटी दा मान टुट जाएगा। आख्या मशीर गल बड़ी वड्डी कीती आ, तेरे जज्बे नूं सलाम है, जा जा के तैयारी करा, हुण पुत्रा नूं खैमे च लै के आ गईयां, हत्थी तैयार पईयां कर दियां ने। ओए लोको पुत्र बड़े मिठड़े मेवे आउंदे न, क्योंकि सिख पुत्रां दी डाडी होंदी ते कह के ने लोग सियाणे, ए देवात नबिया मंगिया ते पढ़ लै बिच कुराने। अदनात पुत्र मिठड़े मेवे आउंदे न, अदनात पुत्र घर आवे ते मां पुत्र ते नाज कर दी है, पुत्र घरों बाहर जावे मां दुआवां कर दी है, जा पुत्रा तेनू कंडा ना चुपे, पुत्रा तेनू तत्ती बाह ना लगे, पुत्रा खैरी जावे ते खैरी आवे। अगर पुत्र मुलक तो बाहर जान लगे वो मां रोंदी है, वो पैना रोंदियां ने, ओए वीर तो जुदाई पै चलीए, मां कहंदी है पुत्र तो जुदाई पै चलीए। हालांकि उन्होंने दिल च गल आती है, एक साल नहीं ते दो साल तो बाद साडा पुत्र वापस आ जाएगा, साडा वीर वापस आ जाएगा। मैं कुर्बान उस मां दे जज्बे तो, वो जिन्हों पता है पुत्र चले ने इना वापस नहीं आना, हथी तैयार करके मैदान वल पई टोर दिए। अगनात जो पुत्र तैयार कर ले, आख्या शहजादे ओ मैदान च जाना है, अगर कोई सवाल करे ओ तुसी कौन हो ये नहीं आखना, हुसैन दे पांजे आ, आख्या जे हुसैन दे नौकर आए आ। ओए अगर कोई फट लगे ओए पुत्रों, ओए सीने ते लगे कंड ते फट नहीं खाना, अगर फट लगे ते
پوز دلی دا مظاہرہ نہیں کرنا حضرات دوویں شہزادے ماں دی نصیحت سن کے سارے خیمے والیاں ملن تو بعد جدوں حضرت امام زین العابدین پاک دے خیمے جا گئے اے 14 سال دا بیمار اکھیاں بند بے ہوشی دا عالم ایک سجے لیٹے آئے ایک کھبے لیٹے آئے تمہیں جبھا ماریا اکھیا ویرا اکھاں تے کھول اسی آخری دیدار کرن واسطے آئے ہاں لے ویرا حوالے رب دے ہتے لمبی پئی ہے جدائی وہ لوگ کی سارے سکھ نال ستے ساڈی لٹی کل کمائی حضرات شہزادے میدان وچ پہنچے نے ابن سعد پوچھیا اوئے کون آکھیا حسین دے نوکراں انہاں کیا چلے جاؤ چھوٹیاں چھوٹیاں عمراں دے کے آ گئے ہو کیوں موت واجہ مار دیے شہزادیاں دا جواب سنو او پتراں والے ہو او درد دل رکھن والے ہو شہزادے کہندے نے او ساڈیاں عمراں ول نہ ویکھ ساڈے جذبے ول ویکھ نعرہ تکبیر کھڑے ہو کے استقبال کریں گے سب دوست نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ حیدری اللہ محمد چار یار حاجی خواجہ قطب فرید گل گلشن علی فخر و سعادات عالمی مبلغ سلام پیر طریقت و شریعت بدر المشائخ یوسف المشائخ مہتاب طریقت شاہ سوار میدان محبت حضرت قبلہ عالم پیر سید عابد حسین شاہ صاحب بخاری چشتی دامت برکات قدسیہ زیب و زینت حسن ہے دربار عالیہ حضرت جناب منوٹیاں والی شریف میں مرشد کریم کو صمیم قلب سے دل کی عطا گرائی کہتا ہوں ویلکم پیش کرتے ہیں کمال شاہ جی آئے بہار آئی سارے دوست تشریف رکھیں گے فخر و سعادات پیر سید شاہد حسین شاہ صاحب گردیزی کیا خوبصورت منظر کشی فرما رہے ہیں کیا خوبصورت بیان ہو رہا ہے بیٹا بچوں کا کھیل نہیں یار چپ کر جاؤ اور بیٹھ جائیں سارے دوست بیٹا بیٹھ جائیں سب فوراً دوست تشریف رکھیے گا سارے دوست تشریف رکھیے اپنی اپنی جگہ پہ توجہ ہے جی اچھی آنکھو سبحان اللہ بس میری تقریر دے آخری لمحات میں اچھی آنکھو سبحان اللہ اللہ توجہ بھائی دوے شہزادے تیار ہو کے میدان وچ پہنچے ابن سعد کہنے لگا چھوٹے چھوٹے ہو کیوں اپنی جان تے ظلم کر دے جاؤ واپس چلے جاؤ شہزادے آکھیا میں ساڈیاں عمراں ول نہ ویکھ اوئے ساڈے جذبیاں ول ویکھ حضرات ہن توجہ کرو شہزادے کہندے نے تیرے وچوں جرار کون ہے وہ جڑا بہادر ہے ساڈے مقابلے وچ ٹور تے سہی اوئے لوکو جڑا جڑا اوئے کلا کلا آندا رہیا او واسلے جانم ہوندا رہیا حضرات ابن سعد بولیا اگر کلے کلے جاؤ گے اے تین دن دے پیاسے نے تانو ختم کر دے جان گے اوئے یک بار کی نال حملہ کرو علی کا گھر بھی کیا گھر ہے جس گھر کا ایک ایک بچہ جسے دیکھو وہی شیر خدا معلوم ہوتا تین دن دے دریائے سید ہویاں سب دیاں خوشک زبانا وہ پھر بھی ود ود جانا دیتیاں اینا غازی شیر جمانا حضرات دی وقار توجہ کرو اوئے پے در پے شہزادیاں تے بار ہون لگ پے اوئے انیاں نیزیاں دیاں چمکن لگ پیاں ایک شہزادے دا اوئے بازو کٹے آئے خیمے وال منہ کر کے کہندا اے امی جان اے ویکھیا جے
ਤੁਹਾਡੇ ਪਾਕ ਦੁੱਧ ਦਾ ਹੱਕ ਅਦਾ ਕਰ ਛੱਡਿਆ। ਉਹ ਕੂਫੀ ਬਾਰ ਬਾਰ ਹਮਲਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਹਜ਼ਰਾਤ ਦੋਵੇਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਹਜ਼ਰਾਤ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਏ, ਕਦਮਾਂ ਦੇ ਜ਼ਖਮਾਂ ਦੀ ਤਾਬ ਨਹੀਂ ਲਿਆ ਸਕੇ। ਉਹ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਕੇ ਆ ਗਏ, ਬੀਬੀ ਜ਼ੈਨਬ ਪਾਕ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਮੰਜ਼ਰ ਖੈਮਿਆਂ ਦੀ ਓਟ ਵਿੱਚ ਪਈਆਂ ਦੇਖਦੀਆਂ ਨੇ। ਜਦੋਂ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਆਏ, ਆਖਿਆ ਮੌਲਾ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੋਵੇ, ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨੂੰ ਸ਼ਹਾਦਤ ਦਾ ਜਾਮ ਅਤਾ ਫਰਮਾਇਆ। ਨਾ ਕਹ ਯਾ ਹੁਸੈਨ, ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਉਠਾ ਕੇ ਲੈ ਜਾ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ? ਮੈਂ ਆਖਰੀ ਗੱਲ ਕਰਨ ਲੱਗਾ ਤੇ ਮੇਰੀ ਤਕਰੀਰ ਮੁੱਕ ਗਈ। ਕੱਲ ਕੇ ਮਕਤਲ ਤੇ ਬਲ ਦੋ ਬਿਲਖ ਤੇ ਜਿਗਰ, ਕੱਲ ਕੇ ਮਕਤਲ ਤੇ ਬਲ ਦੋ ਬਿਲਖ ਤੇ ਜਿਗਰ, ਖਿਆ ਜ਼ੈਨਬ ਨੇ ਮੌਲਾ ਤੇਰਾ ਸ਼ੁਕਰ, ਮੇਰੀ ਮਿਹਨਤ ਦਾ ਮਿਲਿਆ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਫਲ, ਮੇਰੀ ਮਿਹਨਤ ਦਾ ਮਿਲਿਆ ਇਹ ਮੈਨੂੰ ਇਹ ਫਲ, ਮੇਰੀ ਔਲਾਦ ਵੀਰਾਂ ਦੇ ਕੰਮ ਆ ਗਈ। ਹਜ਼ਰਤ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਦੇ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਆਪਣੀ ਆਪਣੀ ਬਾਰੀ ਜਾਮੇ ਸ਼ਹਾਦਤ ਨੋਸ਼ ਫਰਮਾ ਰਹੇ ਨੇ। ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਅਲੀ ਮਕਾਮ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ ਦੇ ਜਿਸਮ ਤੇ 114 ਜ਼ਖਮ ਆਏ ਨੇ। ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਤਲਵਾਰ ਨਿਆਮ ਵਿੱਚ ਨਹੀਂ ਜਦ ਤੱਕ ਰੱਬ ਦਾ ਪੈਗਾਮ ਨਹੀਂ ਆਇਆ, ਹੁਸੈਨ ਬਸ ਕਰ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ? ਹੁਸੈਨ ਬਸ ਕਰ। ਮੇਰੇ ਇਮਾਮ ਅਲੀ ਮਕਾਮ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਪਾਕ, ਜਦੋਂ ਆਵਾਜ਼ ਆਈ ਅਸਾਂ ਤੇਰੀ ਕੁਰਬਾਨੀ ਕਬੂਲ, ਹੁਸੈਨ ਤਲਵਾਰ ਨਿਆਮ ਵਿੱਚ ਪਾਈ, ਸਵਾਰੀ ਤੋਂ ਥੱਲੇ ਆਈ, ਸ਼ਿਮਰ ਆ ਗਿਆ। ਕਹਿੰਦਾ ਹੁਸੈਨ ਵੇਖਿਆ ਹੀ ਪਿਆਸਾ ਤੁਰ ਚੱਲਿਆ, ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਤੇ ਪਿਆਸਾ ਜਾ ਰਿਹਾ ਪਰ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਤੇਰਾ ਕਿਸੇ ਨਾਂ ਨਹੀਂ ਲੈਣਾ। ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਂ ਦੀਆਂ ਸਬੀਲਾਂ ਗਲੀ ਗਲੀ ਲੱਗਦੀਆਂ ਰਹਿਣਗੀਆਂ। ਹੁਸੈਨ ਭੁੱਖਾ ਟੁਰ ਚੱਲਿਆ, ਫਰਮਾਇਆ ਮੈਂ ਤੇ ਭੁੱਖਾ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਤੇਰੇ ਤੇ ਲਾਨਤਾਂ ਪੈਣਗੀਆਂ। ਪਰ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਨਾਂ ਦੀਆਂ ਨਿਆਜ਼ਾਂ ਗਲੀ ਗਲੀ ਵੰਡੀਆਂ ਰਹਿਣਗੀਆਂ। ਪਿੱਛੇ ਹਟ, ਮੈਨੂੰ ਸਜਦਾ ਕਰਨ ਦੇ, ਇਮਾਮ ਸਰ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ। ਓਏ ਸੁਣਿਓ ਜ਼ਿਕਰੇ ਹੁਸੈਨ ਸੁਣਨ ਵਾਲਿਓ, ਮਦੀਨੇ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਮੱਕਾ ਤੇ ਮੱਕਾ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਕਰਬਲਾ, ਜਿੰਨੀਆਂ ਮੁਸੀਬਤਾਂ ਤੇ ਸਹੂਬਤਾਂ ਖਾਨਦਾਨੇ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਆਈਆਂ ਨੇ, ਮੈਨੂੰ ਪੈਦਾ ਕਰਨ ਵਾਲੇ ਦੀ ਕਸਮ ਹੈ, ਨਾ ਨਮਾਜ਼ ਦਾ ਦਾਮਨ ਛੱਡਿਆ ਹੈ, ਨਾ ਕੁਰਾਨ ਦਾ ਦਾਮਨ ਛੱਡਿਆ। ਹੁਸੈਨ ਸਰ ਸਜਦੇ ਵਿੱਚ ਰੱਖਿਆ, ਨਮਾਜ਼ੇ ਮੁਹੱਬਤ ਦਾ ਕੀ ਰਾਜ਼ ਦੱਸਾਂ, ਨਹੀਂ ਵੇਖੀ ਤੂੰ ਤੀਰਾਂ ਦੀ ਛਾਂ ਥੱਲੇ ਪੜ ਕੇ, ਹੈ ਸੌਖਾ ਕਲਾਮ ਉੱਲਾ ਬਿਸਤਰ ਤੇ ਪੜਨਾ, ਹੈ ਮੁਸ਼ਕਿਲ ਪੜਨ ਲੋਕ ਨੇਜ਼ੇ ਤੇ ਚੜ ਕੇ। ਹੁਸੈਨ ਉਹ ਹੈ ਜਿਸ ਨੇ ਨਮਾਜ਼ ਕੋ ਵੀ ਨਹੀਂ ਛੋੜਾ ਔਰ ਕੁਰਾਨ ਕੋ ਵੀ ਨਹੀਂ ਛੋੜਾ। ਹਮ ਅਗਰ ਹੁਸੈਨੀ ਹੈ ਤੋ 5 ਵਕਤ ਨਮਾਜ਼ ਵੀ ਅਦਾ ਕਰਨੀ ਹੈ ਔਰ ਕੁਰਾਨ ਕੀ ਤਿਲਾਵਤ ਵੀ ਕਰਨੀ ਹੈ। ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਹਮ ਸਭ ਕੋ ਅਮਲ ਕੀ ਤੋਫੀਕ ਅਤਾ ਫਰਮਾਏ। ਵਮਾ ਤੋਫੀਕੀ ਇਲਾ ਬਿੱਲਾਹ।